اگر ملتا ہے تو اور تھوڑا کہ سبحان اللہ میرے علی کا قرآن سے مزاج ملتا ہے یہ جس رستے سے بھائی لوگ آ رہے تھے ہمارا رستہ ہے، یہ درمیان کی رستہ ہے، اس سے آگے عاشق ادھر ہیں، آدھے ادھر بیٹھے ہیں، علی کے دو شعر پڑھ لیں، ایک آپ کو دینا ہے، ایک دو شعر دینا ہے، دیکھتے ہیں آپ کتنے علی والے ہیں، پہلا شعر ویلکم آپ نے کرنا ہے، آپ کو دینا ہے انہوں نے سبحانہ کیسے کہی، مبارک ہو، باری آپ کی ہے، حضوروں کو چھوٹی ہے، وہ آدھا بھی کھڑا کرے تو کوئی ناراضگی نہیں ہے، پہلے ذوق کی مدد کر رہی ہے والے بھی آئیں گے اس میں، آپ سارے آئیں گے، تیسرا شعر پڑھ رہے ہیں جو صبر فاطمہ دیکھا تو پھر یقین تمہارا پڑھا جا رہا ہے کہتے ہیں جو صبر فاطمہ دیکھا تو پھر یقین آیا جو صبر فاطمہ دیکھا تو پھر یقین آیا حسین و حسین کما سے مزاج اور میں حقہ کی اندر شیر ہے اس کا اپنی شیر کا کسا کے نیچے جو حکم وجود بیٹھے
سے مزاج ملتا ہے.